السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل الشفا یونانی دوا خانہ، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم قاری تنویر احمد میانوی. آج آپ کی خدمت کے اندر میں اپنا بہت عرصے سے استعمال ہوتا ہوا اور آزمودہ نسخہ جو کہ بخار کے بارے میں ہے، نزلہ زکام کے بارے میں ہے، وہ لے کے حاضر خدمت ہوا ہوں. انشاءاللہ بہت ہی قیمتی نسخہ ہے اور فوری طور پہ یہ اثر دکھاتا ہے. یہ انشاءاللہ جب آپ بنائیں گے تو اس سے بہت ہی زیادہ بھرپور فائدہ اٹھائیں گے. نسخہ پیش کرنے سے پہلے میری آپ حضرات سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل الشفا یونانی دوا خانہ کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے ہوئے بیل کے نشان کو پریس کیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اب آتے ہیں نسخہ کی طرف. بخار چاہے جس طرح کا بھی ہو تو اس بخار کو توڑنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے آپ کو ایک کاڑھا اور کہوہ، یہ میں بتا رہا ہوں. اس کے تین اجزاء ہیں، خوب کلاں، منقہ اور عناب. یہ تین اجزاء ہیں. آپ نے عناب کے پانچ دانے لے لینے ہیں، منقہ کے بھی پانچ دانے لے لینے ہیں، اور خوب کلاں کی آدھی چمچ لے لینی ہے. یہ برتن کے اندر ڈال کے ایک کپ پانی ڈال کے اس کا کاوہ تیار کر لینا ہے. چینی اس کے اندر نہیں ڈالنی. تو یہ کاوہ آپ نے مریض کو دینا ہے، پھر اس کے بعد دو گھنٹے کے بعد پھر دینا ہے. اس طرح دن میں دو تین دفعہ دیں گے تو انشاءاللہ بخار ختم ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ مغز کرنجوا، وہ پیس کے اس کی کیپسول بھر لیں تو وہ بھی صبح دوپہر شام دیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے پہلے دن ہی بخار ختم ہو جائے گا. بہت ہی ہمارا آزمودہ اور سالہ سال سے ہمارا استعمال کے اندر آنے والا یہ قیمتی نسخہ ہے، آپ کو دے دیا ہے. اس کو استعمال کریں، آگے دوست احباب تک اس کو آگے شیئر کریں، اور ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.